बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं और सदीक जान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। कई हफ्तों से ये एक चीज़ ज़ेर बहस थी पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर कि चौधरी निसार अली ख़ान जो हलफ ले रहे हैं इसके पीछे फ़ौज हैं और वो वज़ीर आला पंजाब बनने वाले हैं, उस्मान बुज़दार हटने वाले हैं। आज वो हलफ नहीं ले सके और ये जो सारी स्पेकुलेशंस थी इसका ड्रॉप सीन हो चुका है। सदीक जान हमारे साथ हैं, सदीक जान से पूछते हैं, सदीक भाई ये हुआ क्या है आखिर? देखें फ़हीम भाई, मैं अक्सर ये बात कहता होता हूँ, बल्कि कल रात को मुदस्सिर इकबाल साहब आए हुए थे, बोल टीवी पे प्रोग्राम करते हैं, तो वो कल इस्लामाबाद आए हुए थे, तो उनके साथ भी कल रात बड़ी देर तक नशिस्त रही। तो उनसे भी मैं ये बात कर रहा था कि बहुत सारी जगहों से हमें बहुत सी खबरें मिलती हैं, एज ए रिपोर्टर हमें खबरें मिलती हैं, या हम कहीं बैठे होते हैं तो वहाँ पर बात हो रही होती है। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये हो गया है कि जब हमने कोई बात देखी, क्योंकि एक तो ये यूट्यूब वाला भी मामला बड़ा गड़बड़ है कि आपने रोज़ाना एक वीडियो करनी होती है, कोई टॉपिक नहीं मिल रहा, जो चीज़ आपके सामने आई आप रगड़ देते हैं, आप उसको चेक नहीं करते, सही फैक्ट आप अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते। एक चीज़ चल रही है, आप समझते हैं कि इसके ऊपर रिव्यूज़ आ रहे हैं तो मैं भी इसके ऊपर कर दूँ। अब इसमें यह हुआ कि चौधरी निसार, आपको पता है, इस पर मैं बड़ी तफसील से बात कर चुका हूँ कि उनकी शख्सियत इस तरह की है, उनके ऊपर लोग सुनना चाहते हैं, लोग देखना चाहते हैं, क्योंकि हर वक्त वो कंट्रोवर्सीज़ में रहे हैं, कंट्रोवर्शियल एक शख्सियत है उनकी। अच्छा, अब जब उनका ये आया कि वो हलफ उठाने जा रहे हैं तो साजिशें, थ्योरियाँ घड़ने वालों ने एक साजिश घड़ी और मार्केट में फेंक दी, और वो ये कि फ़ौज उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ है और फ़ौज उस्मान बुज़दार को हटाना चाहती है। तहफ़्फ़ुज़ात वाली बात तो गलत नहीं है, फ़ौज की तहफ़्फ़ुज़ात तो हैं उस्मान बुज़दार को, तो शुरू से ही है। हाँ, अच्छा, तो उसका ये था कि फ़ौज उस्मान बुज़दार को हटाना चाहती है, तो अब चौधरी निसार को लाया जा रहा है, तो चौधरी निसार को जो है वो नून लीग भी वोट डालेगी, चौधरी निसार को जहांगीर तरीन ग्रुप भी डालेगा, और ये वो और सारा कुछ। अच्छा, अब मैंने एक वीडियो की, उसमें मैंने फिगर्स भी बताया किसके पास कितनी सीटें हैं। अब उसमें पहली बात तो आप ये देखें कि मेन तो उसमें कौन आता है, मुस्लिम लीग नून आती है जिसको वोट देने, उस्मान बुज़दार अगर हटता है तो ज़ाहिर नून लीग। अब नून लीग चौधरी निसार को क्यों वोट डालेगी? जिस चौधरी निसार को नवाज शरीफ ने अपनी वालदा की ताज़ियत के लिए कबूल नहीं किया, उसको कैसे सीएम बनाएगा? उसको सीएम कैसे बनाएगा? फिर उसके बाद मुझे समझ नहीं आती लोगों की, लोग समझते हैं कि पता नहीं, शायद वजह यह है कि बहुत सारे लोग ज़ाहिर गुमराह भी करते हैं लोगों को कि हम यहाँ बैठ के चीज़ों को देख रहे होते हैं कि किस तरह से अब चौधरी निसार साहब जिस तरह से ना उनका कोई मोबाइल नंबर है, ना उनको कोई मिल सकता है, ना उनकी किसी तरह की एक्सेस है, गर्दन में उनके सरिया है, हाथ वो किसी से मिलाते नहीं हैं, किसी एमएनए की गमी खुशी में वो आते नहीं हैं, किसी एमपी को वो मिलता नहीं है। तो ये भाई ये कोई यहाँ पे क्या चल रहा है? ये कोई सदारती निज़ाम है कि सदर साहब कहेंगे कि जी, या ये कोई वाइस राय वाला, या कोई पता नहीं कोई बादशाह यहाँ पे चल रही है कि बादशाह सलामत कहेंगे कि आज से ये बंदा आपका सरदार होगा, ये आपका सरबराह होगा, और वही चल पड़ेगा। ऐसे नहीं होता। चौधरी निसार साहब जो है वो, जब उन्होंने नून लीग छोड़ी थी तो मेरी बहुत अपने दोस्तों के साथ इस पर बहस होती थी। मैं कहता था कि हाँ, फ़ौज के साथ उनका ताल्लुक़ था, वो फ़ौज के बंदे कंसीडर होते थे, लेकिन यार फ़ौज का उस बंदे से क्या लेना देना कि जो एक जमात छोड़ रहा है 3 दहाइयों के बाद, और 3 दहाइयों के बाद जब वो जमात एक छोड़ रहा है तो उसके साथ उस जमात के एमएनए एमपी तो दूर की बात है, उस जमात के दफ्तर का खानसामा भी छोड़ के नहीं जा रहा। सही बात, ठीक है, कोई डेंट नहीं हो। चौधरी निसार कहते हैं कि नून लीग में मैं नवाज शरीफ से भी पुराना, मुस्लिम लीग में मैं नवाज शरीफ से भी पुराना हूँ। चलिए, नवाज शरीफ से पुराने नहीं तो नवाज शरीफ के बाद सीनियर तरीन वही थे। ठीक है, उन्होंने मुस्लिम लीग नून छोड़ी, कोई डेंट नहीं डाल सके नून लीग को। उल्टा अपने हल्के के इलेक्शंस भी हार गए भजन, सीटें हार गए, 4 सीटों पे लड़े, 3 हार गए, 1 जीते। अब मुझे बताएं, फ़ौज के नज़दीक चलें, फ़ौज एक चलें, हम मान लेते हैं चलें, उसका किरदार है, हम चलिए जो एक थ्योरी से पेश की जा रही है उसको मान लेते हैं, वो ऐसे बंदे से उनका क्या लेना देना जो अपनी एमएनए की सीट नहीं निकाल सका। और आज देखें उनको, आज अच्छा, जब वो हलफ लेने का ऐलान हुआ तो सासी थ्योरी चल पड़ी। खैर, मैंने इस पर बड़ी तफसील से बात की। उसके बाद फिर मज़हर अब्बास साहब का, आपको पता है, ट्वीट आ गया कि चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो शायद हलफ ना लें, वो उनकी खबर दुरुस्त साबित हुई मज़हर अब्बास साहब की। अब मसला ये है, आपको भी पता है परवेज़ इलाही साहब किन के मुरीद हैं, ठीक है, उसी घर के जिसका था कि चौधरी निसार को उसी घर से आशीर्वाद हासिल है। अब ये कैसे हो सकता है कि इस्टेब्लिशमेंट ला रही हो चौधरी निसार को और चौधरी परवेज़ इलाही हलफ ना ले? सवाल ही पैदा नहीं होता, पॉसिबल ही नहीं है। देखें, और फिर जो मैंने बात की थी
اور جو آپ کو بھی پتہ تھا, جتنے رپورٹر جو اس فیلڈ میں ان سب کو پتہ تھا کہ وہ صرف اس لیے حلف اٹھانے جا رہے ہیں سیٹ بچ جائے, وہ آرڈیننس حکومت لائی ہے. بالکل, جو لیجسلیشن بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اب مسئلہ یہ ہے, آج انہوں نے خود اس بات کی تصدیق کر دی. ٹھیک ہے, تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ فوج اور عمران خان کے درمیان اختلافات ہیں, اور فوج جو ہے وہ آج دیکھیں نا پرائم منسٹر نے آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر کے وزٹ بھی کیا ہے, وہاں پر سارے ایک پیج پہ تھے. بالکل ایسے ہی ہے, وہ اس میں آپ باڈی لینگویج دیکھ لیں, آپ وہ سارے معاملات دیکھ لیں, تو اختلاف رائے ہو سکتا ہے لیکن مختلف چیزوں پہ, لیکن کوئی لڑائی جو ہے نا وہ اس لیول کی نہیں ہے کہ عثمان بزدار کو. اور ویسے دیکھیں جس طریقے سے آپ نے بات کی ہے کہ چودھری نثار علی خان اتنے ایروگینٹ ہیں, ان کی پرسنالٹی اتنی ہے کہ ان میں تکبر بہت زیادہ ہے, کسی کو ملتے نہیں ہیں, تو کیا عمران خان ان کو ایکسیپٹ کر لیں گے یار کہ وہ سی ایم ہو اور آگے بات ہی نہ سنے؟ دیکھیں آپ نے بڑی زبردست بات کی, یہ بات میں کر چکا تھا کہ یار یہ آپ کیسے سوچ رہے ہیں کہ پنجاب میں نون لیگ کی حکومت آ جائے ہاں جی, اور اوپر عمران خان وزیر اعظم پھر بھی بیٹھا رہے گا, کیسے پاسبل ہے؟ دیکھیں چودھری نثار جو ہیں ان کو پی ٹی آئی میں لانے کی بڑی کوشش کی گئی تھی, نہیں آئے تھے. اب ایسے ماحول میں جہاں پہ عمران خان بھی اب عثمان بزدار کو چینج کرنا چاہے تو شاید نہ کر سکے. صحیح بات ہے, کیونکہ معاملات بہت زیادہ ٹینس ہیں, ایم پی ایز اب نہیں ہے نا کنٹرول میں, لڑائی میں ہے, ٹھیک ہے, 3 سال ہر ایک اپنے اختلافات ہیں, جہانگیر ترین گروپ آ گیا, یعنی عمران خان چاہیں بھی تو سی ایم نہیں ہٹا سکتے, پاسبل ہی نہیں ہے. اب مطلب ناممکنات میں سے ہو گیا نا. اور اگر ٹھیک ہے, اگر اس لیول پر کوئی سی ایم تبدیل بھی ہو جاتا ہے پی ٹی آئی کا, یعنی کوئی تحریک عدم اعتماد آ جاتی ہے, تو پھر شاید پی ٹی آئی دوبارہ اپنا سی ایم لا ہی نہ سکے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ نون لیگ بالکل نہیں چاہتی کہ اس موقع کے اوپر وہ اقتدار سنبھالے پنجاب میں. بالکل. مریم نہیں چاہتی کہ حمزہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے. مریم تو یہ چاہتی ہیں کہ کسی طرح سے ایسے معاملات ہوں کہ وہ کلیئر ہوں. مریم جو ہیں, مریم وزیر اعلیٰ پنجاب یا اوپر وزیر اعظم کی طرف وزیر اعظم کی امیدوار ہوں, اور وہ ہیں جو کہ ابھی تک ناممکنات میں سے شامل. مریم نہیں چاہتی کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو کوئی چیز ملے. اس وقت تو بینیفیشری حمزہ شہباز یا شہباز شریف ہوں گے. دوسری بات یہ ہے کہ سر وہی بات میں نے آپ کو کہی کہ اس وقت دیکھیں نا, اب آپ کا الیکشن ایئر سٹارٹ ہونے والا ہے, اگلا سال الیکشن. ٹھیک ہے, آپ اس موقع کے اوپر کسی ایک بڑی باخبر شخصیت کے ساتھ بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہے وہ بہت زیادہ چاہتے تھے کہ راجہ جاسر کو سی ایم بنائیں, لیکن کہیں اور سے یہ اعتراض آ گیا کہ نہیں آپ پھر ایک نئے بندے کو سی ایم بنا رہے ہیں, تو اپنا اس کو ایک پہلے ہم نے بھگت لیا نیا بندہ, اب نیا بھی آپ ایکسپیریمنٹ کریں گے تو وہ سکسیزفل نہیں ہوگا. لیکن یہ ضرور ہے کہ جن سے میری بات ہوئی انہوں نے یہ کہا کہ اگر راجہ یاسر کو سی ایم بناتے عمران خان صاحب عثمان بزدار کی جگہ, تو وہ بہت اچھے سی ایم جو ہے وہ ثابت ہوتے اور بڑے زبردست, اور بڑا انہوں نے خیر بڑی تعریف کی. لیکن یہ ہے کہ یہ بتایا گیا کہ عمران خان بنانا چاہتے تھے, لیکن اب سیاسی صورتحال ایسی ہو گئی ہے اور اداروں کے بھی تحفظات ہیں کہ اب پھر ایک نیا بندہ جو ہے وہ آپ ٹرائی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ جو بات ہم کر رہے تھے کہ اختلاف رائے بہت ساری چیزوں پہ ہو سکتا ہے, لیکن کوئی لڑائی ایسی نہیں ہے. ہاں, کہ اب نوبت یہاں پر ہے کہ جس بندے نے عہد نہیں اٹھا پایا, اسٹیبلشمنٹ کیسے اس کو سی ایم بنوا پائے گی, مطلب یہ وہی بات ہے نا, ناقابل فہم ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ فوج کے کسی کرنل لیول کے بندے نے بھی کوشش نہیں کی یار یہ لب اٹھا لے. وہ بیچارہ مجبور ہو کے آج کہتا ہے کہ بھائی میں اب کورٹ جا رہا ہوں. اصل میں چودھری نثار صاحب صدیق بھائی اپنے حلقے سے irrelevant ہو گئے ہیں, کیونکہ 3 سال تک آپ نے نہ عہد اٹھایا, نہ آپ نے حلقے کے لوگوں سے بات کی, نہ آپ نے وہاں پر لوگوں کی نمائندگی کی, نہ ان کی آپ نے آواز بلند کی, نہ آپ کو کوئی ترقیاتی فنڈز ملے. تو ان کے ساتھیوں نے کہا کہ بھائی اگلا الیکشن تو پھر آپ ویسے ہی ہار جائیں گے. تو وہ بیچارہ مجبور ہو کے اس نے کہا میں حلف اٹھاتا ہوں. چودھری نثار صاحب 2-3 ایسے موقع آئے تھے جب بڑا ان کا روف کلاسرا صاحب ایک بات کہا کرتے تھے کہ وہ پتہ نہیں اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا, لیکن وہ کہتے ہوتے تھے کہ راجپوت کی تلوار جب نیام سے باہر آتی ہے تو وہ ایسے ہی پھر واپس نیام میں نہیں جاتی. لیکن وہ خیر وہ بھی بڑے اسپیشلسٹ ہیں چودھری نثار پہ تجزیہ کرنے میں. کلاسرا صاحب ہم نے تو انہیں سے سیکھا ہے جو چیز سیکھی ہے. تو اب چودھری نثار کئی موقع ہے نا, آپ کو یاد ہے وہ دن جب اعتراض ایسر صاحب نے ان کے ساتھ کیا تھا. بالکل, عمران خان دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے تھے اور پھر نواز شریف نے ان کو نہیں, میں نے کور کیا تھا INP کے لیے, نواز شریف نے ان کو نہیں وہ جواب دینے دیا اور وہ سارے معاملات. پھر وہ اس کے بعد بیچارہ مجبور ہو کے پریس ریلیز اس نے جاری کی, پریس ریلیز اور پھر گول مول پریس کانفرنس کی, اور وہ بھی اس طرح سے وہ نہیں تھی. اچھا
پھر جب نون لیگ چھوڑی تو بہت لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ اگریسو اور بہت سارے معاملات وہ نہیں ہوئے. اب میں خیال انہوں نے بزدلی دکھائی ہے حلف اٹھانے کے فیصلہ کرنے کے کر کے. ایک سیٹ تھی نا, چلی جاتی, آپ اپنے آپ کو کم از کم تاریخ میں رجسٹر کرا جاتے تھے کہ ایک واحد ایم پی اے بنے تھے, انہوں نے حلف نہیں اٹھایا کہ دھاندلی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ہاں, ایک تو اپنے موقف سے بھی ہٹے, موقف سے بھی ہٹے, اور آپ نے ایک سیٹ نہیں چھوڑی. اور آپ مجھے حیران کی ہے کہ اگر یہ نون لیگ میں نہیں جاتے تو کیسے یہ ایم این اے کی سیٹ یا ایم پی کی نکال سکتے؟ ناممکن ہے بھائی. ٹھیک ہے, کیونکہ وہاں تو لڑائی نون لیگ اور پیپلز پی ٹی آئی کی ہے. غلام سرور خان گروپ وہاں پر کافی اسٹرانگ. ٹھیک ہے, تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ چودھری نثار علی خان جو ہیں وہ کوئی بڑا امپیکٹ ڈال سکیں, اور کوئی نہیں تھا. وہ جیسے عمران خان صاحب نے اس دن کہا تھا مومنٹ ایم جانے کے موقع پہ کہ 0 جمع 0 ضرب 0 تقسیم 0 سیاست میں برابر 0, تو چودھری نثار صاحب یہی صورتحال ہے. بہت شکریہ صدیق بھائی, آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ حاضر ہوں گے, تب تک مجھے اور صدیق جان کو اجازت دیجیے. اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو.